अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं राफिया आवान। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। दो साल वो गुजरे हैं जो सबसे ज्यादा तरक्की हुई है। 6100 अरब रुपया हमने टैक्स इकट्ठा किया। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट्स में हमारी बढ़ी हैं 32 अरब डॉलर। इक़्तिसादी सर्वे से हमारी बेहतरीन कारकर्दगी साबित हो गई। पाकिस्तान गुज़श्ता 2 साल से तरक्की कर रहा था, मुल्क की दौलत बढ़ रही थी। इमरान खान कहते हैं हमारे दौर में 6100 अरब रुपए टैक्स जमा किया गया। बरामदात 32 अरब डॉलर तक गईं। ज़राई पैदावार दुगनी हुई। खबरदार किया हालिया महंगाई से 3 गुना ज्यादा महंगाई का तूफान आ रहा है। खौफ है आम आदमी अपना बजट कैसे पूरा करेगा। हमारे पास 2 ही रास्ते हैं, खामोश बैठ जाएं और मुल्क तबाह होता देखें, यह हकीकी आज़ादी की तहरीक को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं। ये फैसला कुन वक्त है। इन लोगों का पूरा माफिया स्टाइल ऑपरेशन है। पहले लोग खरीदते हैं या डराते धमकाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद आइंदा के लाहे अमल का ऐलान करेंगे। जुल्म के खिलाफ तारीखी सतह पर लोग निकलेंगे। सबसे बेहतरीन पाकिस्तान की परफॉर्मेंस तहरीक इंसाफ की हुकूमत की थी। 5.6% पे हमारी इकोनॉमी बढ़ रही थी। ना नून लीग ने इसका कभी मुकाबला किया, ना पीपल्स पार्टी ने किया। तहरीक इंसाफ की बेहतरीन मुआशी हिकमत अमली, GDP, ज़राअत, खिदमात और सनती शोबे की शरह नमू मुकर्ररा अहदाफ से भी ज़ायद। हुकूमत ने इक़्तिसादी सर्वे रिपोर्ट जारी कर दी। GDP की शरह 6%, ज़राई शोबे की पैदावार 4.4%, सनती शोबे की पैदावार 7.2%, खिदमात के शोबे की नमू 6.2% रही। मुल्क की मईशत का हजम 383 अरब डॉलर तक पहुँच गया। फी का सामदन 1676 डॉलर से बढ़कर 1798 डॉलर हो गई। बेरोजगारी में भी कमी आई। महंगाई, करंट अकाउंट, तिजारती खसारा, दरामदात, बचत, सरमायाकारी, गंदम और कपास के पैदावारी अहदाफ हासिल नहीं हो सके। असेंबली को आम आवाम के लिए जेल बना दिया। The National Accountability Amendment Bill 2022 as passed by the National Assembly and Senate. इलेक्शन और नैब कवानीन में तरामीम के बिल मंजूर। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में दोनों बिल कसरत राय से मंजूर किए गए। नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम का बिल वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने पेश किया। इलेक्शन एक्ट में तरमीम का बिल वजीर पार्लिमानी उमूर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने पेश किया। बिल के मुताबिक EVM और ओवरसीज वोटिंग के लिए इलेक्शन कमीशन पायलट प्रोजेक्ट बनाएगा। तहरीक इंसाफ ने मुश्तरका इजलास का बायकॉट किया। इजलास के दौरान PTI के खातीन अरकान का पार्लियामेंट लॉज से पार्लियामेंट तक एहतजाज। बर्तन उठा रखे थे। हुकूमत के खिलाफ नारे। गेट नंबर 1 से दाखिले से रोकने पर खातीन अरकान बिफर गईं। आलिया हमजा और दीगर अरकान दरवाजे पर चढ़ गईं। धक्के लगाकर दरवाजा खुलवाया, अंदर दाखिल हो गए। जो मेंबरान थे उनको बिल्कुल रोका नहीं गया। वो खुद गेट पर चढ़ी, उन्होंने तमाशा किया, पुलिस उनको रोकती रही और साथ और लोगों को लाकर धावा बोलने की कोशिश की गई। अब मुल्क के अंदर कानून है और जो कानून को हाथ में लेगा वो कानून के दायरे में आएगा। कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ कानून हरकत में आएगा। पार्लियामान पर हमले के बजाय अपने इस्तीफों की तस्दीक करें। वजीर इत्तलाआत मरियम औरंगजेब कहती हैं आज फिर पार्लियामान पर धावा बोला गया। तशद्दुद पर उकसाने वालों को जवाब देना पड़ेगा। इमरान खान ने मुल्क को बनाना रिपब्लिक बनाने की कोशिश की। हांडियां लेकर बनी गाला जाएं और वहां जाकर एहतजाज करें। वजीर आजम ने मुल्क की मईशत बेहतर करने के लिए मुश्किल फैसले किए। आटा चीनी सस्ता किया। मुल्क में महंगाई साबिका हुकूमत की वजह से है। या उस दिन जा रहे हैं हमेशा। कहाँ, किधर? मेरा आखिरी सलाम। मेरा भाई चला गया, मुझे तो आमिर लियाकत हुसैन को इजाजत दीजिए इस अपने बन के साथ कि अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। रुकन
رکن قومی اسمبلی عامر لیاقت حسین کراچی میں انتقال کر گئے. پولیس کے مطابق ملازم کمرے کے اندر گئے تو عامر لیاقت بے ہوش تھے اور کمرے میں دھواں بھرا ہوا تھا. ڈرائیور اور ملازم انہیں اسپتال لے کر گئے مگر اسپتال پہنچنے سے پہلے ہی عامر لیاقت انتقال کر گئے. میت جنہ اسپتال منتقل. پوسٹ مارٹم کے لیے پولیس سرجن کی سربراہی میں 3 رکنی کمیٹی تشکیل. عامر لیاقت کی فیملی نے پوسٹ مارٹم سے منع کر دیا. پولیس کرائم سین یونٹ کی عامر لیاقت کے گھر آمد, شواہد اکٹھے کیے. ذرائع نے بتایا کہ کچھ سامان تحویل میں لے لیا گیا ہے. عامر لیاقت حسین کے انتقال کے باعث قومی اسمبلی کا اجلاس کل تک ملتوی. وزیر اعلیٰ سندھ آصف علی زرداری سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کا عامر لیاقت کے انتقال پر اظہار افسوس. وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کے ایک اور اہم کردار کی موت. ڈاکٹر رضوان کے بعد مقصود چپراسی بھی دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے. مقصود چپراسی بیرون ملک مقیم تھے. 7 جون کو پڑنے والا دل کا دورہ جان لیوا ثابت ہوا. شہباز گل کا مقصود چپراسی کی موت کی وجوہات کے تعین کے لیے پوسٹ مارٹم کروانے کا مطالبہ. حمزہ شہباز اور سلیمان شہباز پر میت پاکستان لانے سے روکنے کا الزام بھی لگایا. فروخ حبیب کہتے ہیں ڈاکٹر رضوان کی موت کا فائدہ شریف فیملی کو ہوا. یہ سازش کے ذریعے NRO 2 لینے جا رہے ہیں. ان کا سادہ سا فارمولا ہے خود بھی کھاؤ دوسروں کو بھی کھلاؤ, کوئی پوچھے تو بلیک میلنگ پر اتر آؤ. یہ گاڈ فادر اور سسیلین مافیا کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں. All the time I thought it wouldn't succeed. Mind just wouldn't accept that. Would it be possible to replace our government, which had finally recovered from all the 2 years of crises and was on the way up? I just didn't think it would be replaced by these criminals. کبھی نہیں سوچا تھا ہماری جگہ مجرموں کو لایا جائے گا. مجھے لگتا تھا کہ تحریک عدم اعتماد کبھی کامیاب نہیں ہوگی. برطانوی میڈیا کو انٹرویو میں عمران خان نے کہا کہ میرے خلاف 2 خاندانوں نے سازش کی جنہوں نے یہ پلان کیا. اب وہ پریشان ہیں, مجھے واپس نہیں آنے دینا چاہتے کیونکہ انہوں نے مجھے دوبارہ لانے کے لیے نہیں ہٹایا. اس لیے کہہ رہے ہیں کہ میری جان کو خطرہ ہے. سیاست میں اسٹیٹس کو اور کرپشن کے خاتمے کے لیے آیا. میں ایک طرف ہوں اور 16 جماعتیں دوسری طرف. دورہ روس سے متعلق کہا کہ روس اور یوکرین تنازع شروع ہونے کا اندازہ نہیں تھا. روسی صدر سے ملاقات سے 1 گھنٹہ پہلے جنگ کا معلوم ہوا. روسی صدر سے ملاقات نہ کرنے کا مطلب تعلقات خراب کرنا ہوتا ہے. صاحب نے بارودی سرنگیں بچھائی تھی. بارودی سرنگیں ریاست پاکستان کے لیے تھی. پاکستان کی معیشت خراب ہو رہی ہے, مہنگائی ہو رہی ہے, تو پورے پاکستان کے اندر مہنگائی ہو رہی ہے. عمران خان نے جو بارودی سرنگیں بچھائیں وہ ریاست کے لیے تھی. ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا, ہم نے راستہ تبدیل کر دیا. وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا اقتصادی جائزہ رپورٹ کے اجرا کی تقریب سے خطاب. کہا چین سے 2 ارب 40 کروڑ ڈالر آنے کے بعد زر مبادلہ ذخائر بہتر ہو جائیں گے. بجلی کے کارخانے نہ لگانے سے پورے ملک میں لوڈ شیڈنگ ہوئی. سابق حکومت بیانات کے بجائے عملی اقدامات کرتی تو مہنگائی نہ ہوتی. احسن اقبال نے کہا خان صاحب کی حکومت کے فیصلے بھگتنا پڑے. ترقیاتی منصوبوں کو 350 ارب کا دھچکا بھگتنا پڑا. وزارت خزانہ نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ ہمارے پاس 1 روپیہ نہیں. خرم دستگیر بولے گزشتہ دسمبر سے ہی سابق حکومت نے ایندھن کی خریداری بند کی تھی. سب سے بری حالت پاور ڈویژن کی ہے. یہ 5% ترقی کی شرح کا خواب دیکھ رہے ہیں, 3% بھی حاصل نہیں کر پائیں گے. رہنما تحریک انصاف حماد اظہر کہتے ہیں موجودہ حکمرانوں کے چہروں پر شرمندگی نظر آ رہی ہے. انہیں معلوم ہے کہ ہماری حکومت نے تمام اہداف حاصل کیے. تیل کی قیمتوں میں اضافے پر کہا کہ ہماری حکومت ہوتی تو اپریل میں روس سے سستا تیل لے آتی. 300 ارب تیل سبسڈی کے لیے رکھے تھے. روس سے سستا تیل ملتا تو سبسڈی کے 300 ارب بھی بچ جاتے. شوکت ترین کہتے ہیں کہ بجلی کی قیمت بڑھنے سے مہنگائی ہوگی, انڈسٹری مشکلات میں آئے گی, مہنگائی 25 سے 30% تک بڑھے گی. ہم پر تنقید کرنے والے آج ہمارے دور کی معاشی ترقی کا اعتراف کر رہے ہیں. ہم نے 2 سال بھارت سے بھی زیادہ گروتھ کی.
آئندہ مالی سال کا بجٹ کل پیش کیا جائے گا. مجموعی حجم 9,500 ارب روپے رہنے کا امکان. دفاع کے لیے 1,586 ارب، سبسڈیز کے لیے 578 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز. اگلے مالی سال کے لیے شرح نمو کا ہدف 5% مقرر. ترقیاتی بجٹ 2,184 ارب روپے رکھنے کی تجویز. وفاق کا ترقیاتی بجٹ 800 ارب روپے ہوگا. NFC کے تحت وفاق سے صوبوں کو 4,215 ارب روپے منتقل ہوں گے. بجٹ سے پہلے ARY نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن. صنعت کاروں ماہر معاشیات کی گفتگو. ظفر موتی والا کہتے ہیں سیاسی بحران معاشی بحران میں منتقل ہو رہا ہے.